सवाल नंबर 1, कुरान मजीद की कौन सी आयत सबसे बड़ी है? आपके ऑप्शन है ये। ए सूरह आराफ आयत नंबर 54, बी सूरह बकरा आयत नंबर 282, सी सूरह मुल्क आयत नंबर 14, डी तीनों नहीं। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी। कुरान मजीद की सबसे बड़ी आयत सूरह बकरा आयत नंबर 282 है। सवाल नंबर 2, वुज़ू करने का हुक्म किस हिजरी में नाजिल हुआ था? आपके ऑप्शन है ये। ए 2 हिजरी, बी 5 हिजरी, सी 8 हिजरी, डी 9 हिजरी। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी। वुज़ू करने का हुक्म 5 हिजरी में नाजिल हुआ था। सवाल नंबर 3, किस जंग में फरिश्ते भी मुसलमानों के साथ काफिरों से लड़े थे? आपके ऑप्शन है ये। ए जंगे बदर, बी जंगे खैबर, सी जंगे खंदक, डी जंगे उहूद। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए जंगे बदर में फरिश्ते भी मुसलमानों के साथ काफिरों से लड़े थे। सवाल नंबर 4, किस शख्स को 4000 नबियों की बारगाह में हाजिर होने का शर्फ हासिल हुआ? आपके ऑप्शन है ये। ए हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, बी हज़रत हकीम लुकमान, सी हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, डी हज़रत तमीम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी। हज़रत हकीम लुकमान को 4000 नबियों की बारगाह में हाजिर होने का शर्फ हासिल हुआ था। सवाल नंबर 5, हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की नमाज जनाजा कितनी मरतबा पढ़ाई गई थी? आपके ऑप्शन है ये। ए 17 मरतबा, बी 24 मरतबा, सी 50 मरतबा, डी 72 मरतबा। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की नमाज जनाजा 72 मरतबा पढ़ाई गई थी। सवाल नंबर 6, कौन से नबी अपनी कब्र में खुद जाकर लेटे थे? आपके ऑप्शन है ये। ए हज़रत हारून अलैहिस्सलाम, बी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, सी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, डी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए हज़रत हारून अलैहिस्सलाम अपनी कब्र में खुद जाकर लेटे थे। सवाल नंबर 7, इक्तदा किस अमल को कहते हैं? आपके ऑप्शन है ये। ए भूखे को खाना खिलाना, बी गरीब की शादी करवाना, सी जमात के साथ नमाज पढ़ना, डी तीनों नहीं। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी, जमात के साथ नमाज पढ़ने को इक्तदा कहते हैं। सवाल नंबर 8, अल्लाह ने किस सहाबी को सलाम भेजा था? आपके ऑप्शन है ये। ए हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, बी हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, सी हज़रत तमीम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, डी हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए अल्लाह ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को सलाम भेजा था। सवाल नंबर 9, बशरा का शहर किसके दौर में आबाद हुआ था? आपके ऑप्शन है ये। ए हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, बी हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, सी हज़रत तमीम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, डी
حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے بی، بشرا کا شہر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں آباد ہوا تھا۔ سوال نمبر 10، پہلے کلمے کے الفاظ میں کتنے نقطے ہیں؟ آپ کے آپشن ہیں یہ اے 1، بی 3، سی 4، ڈی 1 بھی نہیں۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، پہلے کلمے میں ایک بھی نقطہ نہیں ہے۔ سوال نمبر 11، جسم کی زکوٰۃ کسے کہتے ہیں؟ آپ کے آپشن ہیں یہ اے صدقے کو، بی نماز کو، سی روزے کو، ڈی تینوں نہیں۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، جسم کی زکوٰۃ روزے کو کہتے ہیں۔ سوال نمبر 12، قوم سابی کس نبی کی قوم ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ اے حضرت ہارون علیہ السلام، بی حضرت ابراہیم علیہ السلام، سی حضرت عیسیٰ علیہ السلام، ڈی حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے بی، قوم سابی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قوم ہے۔ سوال نمبر 13، حضرت امام مہدی کی نماز جنازہ کون سے نبی پڑھائیں گے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ اے حضرت ہارون علیہ السلام، بی حضرت ابراہیم علیہ السلام، سی حضرت عیسیٰ علیہ السلام، ڈی حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے بی، حضرت امام مہدی کی نماز جنازہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پڑھائیں گے۔ سوال نمبر 14، ابلیس نے اللہ کے عرش کا طواف کتنے سالوں تک کیا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ اے 10,000 سال، بی 20,000 سال، سی 30,000 سال، ڈی 40,000 سال۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، شیطان نے اللہ کے عرش کا طواف 40,000 سالوں تک کیا تھا۔ سوال نمبر 15، پیسے دے کر زنا کرنا کیسا ہے؟ فتاوی قاضی خان میں ہے وَلَوْ اسْتَأْجَرَ امْرَأَةٌ لِيَزْنِيَ بِهَا فَزَنَا بِهَا لَا يُحَدُّ فِي قَوْلِ أَبِي حنیفہ رحمہ اللہ تعالی۔ اگر کسی شخص نے عورت کو کرائے پر لیا پیسے دے کر کہ میں تمہیں اتنے پیسے دوں گا مجھے زنا کرنے دو، اجرت پر لیا اور اس سے زنا کیا، تو کہتے ہیں امام صاحب فرماتے ہیں اس عورت پر اس آدمی پر کوئی حد نہیں ہے۔ اب اعتراض کیا کرتے ہیں کہ دیکھو جی امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ یہ زنا کے دروازے کھول رہے ہیں، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ زنا کے دروازے کھول رہے ہیں، کہتے ہیں آدمی پیسے دے کر عورت سے زنا کرے تو ایسے آدمی پر حد ہی نہیں ہے، جب حد نہیں تو پھر جائز ہے۔ میں نے کہا بات سمجھو، ایک ہے زنا کا جائز ہونا اور جائز نہ ہونا، ایک ہوتا ہے ایسے زانی پر حد لگنا اور حد نہ لگنا۔ حد لگنا نہ لگنا اور مسئلہ ہے، اور زنا کا جائز ہونا ناجائز ہونا یہ اور مسئلہ ہے۔ اگر صرف حد نہ لگنے سے اگر کوئی چیز جائز ہو جاتی ہو تو حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کا فتویٰ یہ ترمذی کے اندر موجود ہے، فرماتے ہیں من اتل بہیمۃ فلا حد علیہ، کوئی آدمی کسی جانور سے بدفعلی کرے تو ایسے آدمی پر کوئی حد نہیں۔ تو اس کا کیا معنی کہ جانور سے بدفعلی کرنا جائز ہوگا؟ اب بتاؤ اگر میں آپ سے کہوں کوئی آدمی پخانہ کھا لے اس کے اوپر کوئی حد نہیں، تو غیر اٹھ کے پخانہ شروع کر دے کیوں، کھانا شروع کر دے کیوں؟ مولانا صاحب نے کہا حد نہیں لہذا جائز ہو گیا۔ اور بھئی حد نہ ہونا الگ مسئلہ ہے اور جائز اور ناجائز ہونا یہ الگ مسئلہ ہے۔ میری بات سمجھ آ گئی؟ اس لیے ہم نے کہا یہ دو مسئلے الگ ہیں، ایک ہے گناہ ہونا اور ایک ہے حد ہونا۔ گناہ تو ہر حال میں ہے، لیکن حد کے بارے میں دو قول تھے اور فتویٰ اس بات پر ہے کہ اس آدمی پر پھر بھی حد ہوگی
یہ نہیں کہ اس کی حد ساقط ہو جائے گی۔